गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सुबह सागे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ हैं सबीन फारूक। आज के इस स्पेशल शो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। ग़ज़वा-ए बदर ओहद से सरहद लाहौर तक हुर बचाते आए हैं दीन मुस्तफ़ा की आबरू। 6 सितंबर यौम दिफा व यौम शुहदा। आज जब हम पाकिस्तान की तारीख़ की बात करें, उस दिन का जिक्र करें जब जुर्रत और बहादुरी की नई तारीख़ पाकिस्तान की अफवाज ने, पाकिस्तान की अवाम ने, हर उस शख्स ने रकम की। और जब हम उस तारीख़ की बात करते हैं तो ज़ाहिर है वो रहती दुनिया तक दरख्शां रहेगी। क़याम पाकिस्तान के 18 साल बाद 6 सितंबर 1965 जब अफवाज पाकिस्तान अपने पेशा वराना फ़राइज़ की बजा आवरी में वतन अज़ीज़ के लिए उस वक्त दिफाई हसार बनी, जब भारत ने लाहौर के नवाब में 3 मकामात पर पाकिस्तानी सरहदों को अबूर किया, हमला किया। लेकिन पाकिस्तान के गयूर अवाम, पाकिस्तान की अफवाज कैसे मिलकर इस चैलेंज को कबूल किया और वतन अज़ीज़ की मुक़द्दस ज़मीन की, बल्कि एक एक इंच की, वो चाहे फ़ज़ा है, वो चाहे समंदर है, वो चाहे ज़मीन है, एक एक इंच की हिफाजत की और भारत के नापाक अज़ाइम से बचाने के लिए सर धड़ की बाजी लगाई। बिल्कुल। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो इन तमाम जो शहीद हैं, ये तमाम जो गाजी हैं, इनकी बहादुरी को सलाम पेश करते हैं आज हम, और सब मिलकर ये दुआ भी करते हैं कि अल्लाह पाक इनके दर्जात भी बुलंद फरमाए और इसके साथ साथ वतन अज़ीज़ को रहती दुनिया तक कायम व दायम रखे। बिल्कुल नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम आगे बढ़ते हैं और जब हम दिफ़ाए वतन की बात कर रहे हैं, जब हम शोहदा का जिक्र कर रहे हैं, तो ऐसे में सिर्फ ये बात 6 सितंबर की नहीं है। हर दिन हर लम्हा कैसे हम पाकिस्तान की हिफाजत करते हैं। जब हम इसकी बात करें, माजी करीब की अगर मैं बात करूँ, पाकिस्तान के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ चैलेंजेस रहे हैं। हम एक बड़ा चैलेंज जो पाकिस्तान के लिए देखते आए हैं माजी में, वो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की जंग है, और इस जंग में भी कैसे बहादुरी की नई दास्तानें पाकिस्तान ने रकम की हैं, एक एक दास्तान। एग्जैक्टली। और ऐसे में शुएब किस तरह से हमारे नौजवान बढ़ चढ़ कर आगे बढ़ते हैं और जाम शहादत नोश करते हैं। बिल्कुल। और इसी तरह की बहुत सारी मिसालें हमें आज भी मिलती हैं और माजी की अगर बात की जाए तो वहाँ पर भी मिलती हैं। अच्छा, इनमें एक नाम जो है वो कैप्टन इस्मत यार शहीद का नाम नुमाया है। अच्छा, अब अगर बात की जाए इनकी पूरी एक दास्तान की, मैं चाहूंगी कि वो भी हम अपने नाज़रीन से शेयर करें। यूँ तो पहले सभी में मार्का बड़ाबेर का जिक्र कर देता हूँ। जब हम उनकी शहादत की बात कर रहे हैं, हम अगस्त 1988 से उनके पैदा होने से अगर लेकर उनकी शहादत तक का जिक्र करें, अटक से इनका ताल्लुक, और 18 सितंबर 2015 बड़ाबेर पेशावर में जब उन्होंने शहादत पाई, और इस दौरान बहुत से वाक़यात हैं जो याद आते हैं। वो चाहे फिर उनका कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल का सफ़र हो, वो चाहे फिर आर्मी में शमूलियत हो, वो चाहे फिर खेलों का मैदान हो, वो चाहे फिर तालीम का मैदान हो, हर मैदान में कैसे वो नुमाया रहे। और ऐसे में आपकी बहुत सारी यादें हैं इस फिल्म के साथ। मैं चाहूंगी कि वो भी आप जरा साथ से ज़रूर शेयर करें। मेरी इंटरेक्शन बहुत कम रही, चूँकि ज़रा हम जूनियर्स थे तो इंटरेक्शन कम रही, लेकिन जितने उनके सीनियर जो कि मेरे दोस्त हैं, जब मैं उनसे उनके बारे में डिस्कस करता हूँ, वो चेस के बड़े अच्छे प्लेयर थे, वर्ल्ड वॉर 1 वर्ल्ड वॉर 2 पे बहुत अच्छे डिस्कशंस करते थे, वो हिस्ट्री में बहुत अच्छी डिस्कशन करते थे, बल्कि उनके साथ जब वो डिस्कशन में जाएं तो वो बल्कि डांटते थे आगे से कि तुमने सही हिस्ट्री नहीं पढ़ी, तुमने सही ये मामला पता नहीं है। जैसे वो खुद थे डेडिकेटेड और जिस तरह से इनोवेशन पे बिलीव करते थे, नई नई चीज़ें बनाने पे और मुल्क के लिए कुछ कर दिखाना, तो उन्हें कहते हैं हर नौजवान जो है वो अपने मुल्क के लिए इसी तरह सोचे और इसी तरह की मेहनत करे। बिल्कुल ऐसे सभी, जिस तरह कहते हैं ना, हर मैदान में सबसे आगे उनका होना, ये नजर आया। दैट्स वाई यूँ तो बहुत से एजाज़ उनके पास, क्योंकि आज हम उनकी शहादत की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं सिर्फ PMA का जिक्र करूँ तो सॉर्ड ऑफ ऑनर, एजाज़ी शमशीर उनको मिली। और हर चीज़ जो मेरे माइंड में आ रही है, वक्त बड़ा मुख्तसर है चूँकि आज उनके पेरेंट्स हमारे साथ हैं, और आज जब हम उनकी थोड़ी सी ज़िंदगी से मुतालिक बात कर रहे हैं और उनकी उस जर्नी से मुतालिक बात कर रहे हैं, उनके उस जज्बे से मुतालिक बात करें, तो एक सवाल जो कि फ़ौरन से हमारे माइंड में आता है, क्योंकि वालिद साहब चूँकि डॉक्टर, ख़ुद बड़े अच्छे पढ़ाई में, कैसे टुवर्ड्स आर्मी उनका एक टिल्ट और कैसे वो फ़ौज में आना और फिर जज्बा शहादत से सरशार उनका होना, आज हम इस पर बात करेंगे। और हमें स्टूडियोज़ में उन्होंने ज्वाइन भी कर लिया ने, हम उनका तारुफ भी आपसे करा देते हैं। उनके वालिद डॉक्टर सैयद फयाज़ बुखारी साहब, सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। उनकी वालिदा सईदा उज़मा फयाज़ बुखारी साहब, माँ जी आपको बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया हमें। और चूँकि हमें उनसे बात करने, तो माँ जी आपसे पहले मैं आगाज़ करूँगा। बहुत प्यारा बेटा था फॉर श्योर, ज़ाहिर है। थोड़ी सी यादें जो आप शेयर करना चाहें आज के दिन उनकी, स्पेशली अगर उनके बचपन की बातें, जो कि मैंने बहुत सी बातें आपकी सुनी भी हैं, उनके KG से मुतालिक भी कुछ चीज़ें मेरे माइंड में हैं कि कैसे खून के कतरे से पाक उन्होंने लिखा था, और बहुत सी बातें जो कि माइंड में आ रही हैं। तो आप कुछ आज जो शेयर करना चाहें हमारे नाजरीन से। थैंक यू सो मच। इस फंड बहुत वार्म बच्चा,
اور جیسے ماں کے بہت دل کے قریب، اور میرے اس کے بہت کلوز بانڈنگ سب بچوں کی ہوتی ہے، لیکن اس کی ایسی تھی کہ وہ مجھے سیٹسفائی بھی کرتا تھا کہ جب وہ میں اسے کے جی کہتی تھی اپنا، تو اسفند کے جی جب اس کو میں نے گلے لگانا تو میری کلیجے میں جیسے ٹھنڈ پڑ جانی۔ بچپن سے ہی اس کے انداز بڑے دل برانہ بھی تھے اور بڑے زبردست، وہ جیسے بورن لیڈرز ہوتے ہیں نا، ہم لوگ جب حج پہ گئے تو پیچھے گھر پہ تھا، تو میری مدر آتی بچوں کو لے کے جاتی، میں اور ڈاکٹر صاحب حج پہ گئے تھے، بچے گھر ہی تھے، چھوٹے چھوٹے تھے یہ، تو وہ نہیں جاتا تھا اور وہ اپنی دادوں کے ساتھ رہتا تھا، اور وہ کہتا تھا کہ کسی مرد کو گھر میں بھی ہونا چاہیے نا کہ سیفٹی کے لیے۔ پھر اس کی یعنی اسکول میں جب گیا تو انہوں نے اس کو کوئی فینسی ڈریس میں اور جو اسکٹس تھے ان میں شامل کرنا چاہا، تو بہت سارے رولز تھے، لیکن اس نے اپنے لیے جو رول سلیکٹ کیا وہ یہ تھا کہ جس میں اس نے فلیگ اٹھانا تھا۔ تو اس نے کہا میرا سب سے زبردست رول ہے کہ میں نے اپنے ملک کا فلیگ اٹھایا ہوا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بچپن سے جیسے ایک جہاد کا شوق، ایک چونکہ گھر کا ماحول ایسا تھا، بچوں کی کوشش کی، میں چونکہ خادم قرآن ہوں تو کوشش کی کہ بچوں کو بھی اسی طرح سے آگے لے کے چلا جائے اور ان کو حق پہ قائم رہنا اور ثابت قدم رہنا، اور یہ ساری چیزیں کیونکہ بچپن سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جتنے بھی اصحاب ہیں ان کے بارے میں بہت اچھی طرح سے پڑھ رکھا تھا، سوچ رکھا تھا۔ تو اسفند جو ہے نا وہ ایک بہت پیور سول ہے، ہی از لائک وہ جو اندر سے ہے وہی باہر سے ہے، وہ جس بات پہ بلیو کرتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے، ڈٹ جاتے تھے، I remember وہ کر کے دکھاتا ہے۔ اور اس کو مطلب جیسے کہ اسکول میں جب وہ لکھ رہا تھا شارپنر سے، اس کی جو بھی ہوا، اس کی انجری ہوئی ہے، تو آپ نے جیسے ذکر کیا تو اس نے لکھنا شروع کیا کہ بلڈ جا رہا ہے، تو اپنے بلڈ سے اس نے پاکستان لکھنا تھا۔ جب اس نے پاک لکھا بھی پورا نہیں کیا، ٹیچر نے کہا کہ خون نکل آیا، کہ ماں تو تمہارا ایک قطرہ نہیں دیکھ سکتی، تو تمہیں بینڈیج کریں۔ تو اس نے کہا کہ مجھے پاکستان پورا تو کر لینے دیتی۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اس نے اپنے خون سے 18 ستمبر 2015 کو پاکستان کو، جو وہ سب سے اوپر رکھتا تھا اپنے ہر چیز سے آگے، بیکاز آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان ایک قلعہ ہے مسلمانوں کا، جہاد کے جذبے سے سرشار ہو کر اس نے آرمی جوائن کی تھی اور پوری خالص نیت کے ساتھ جوائن کی تھی، تو وہ اپنا ایک میسج چھوڑ گیا کہ ایک اصل مجاہد کیسا ہوتا ہے اور ایک محافظ کو کیسا ہونا چاہیے، کہ وہ بیونڈ دا ڈیوٹی اور اپنی تمام پوری قوتوں اور صلاحیتوں کے ساتھ اس نے اس کو پروف کیا کہ میری فیملی، میری ہر چیز، میری محبتیں، میری ذاتی لائف، میرا کیریئر جو کہ بہت برائٹ تھا، ہی واز سپوز ٹو بی دا جنرل ان دا فیوچر، تو اس ساری چیزوں کو بالائے طاق رکھ کے اس نے اپنے لوگوں کو بچایا کہ تاکہ ایک پیغام دشمنوں کو مل سکے کہ ہمیں وہ کوئی معمولی چیز نہ سمجھے۔ اور ظاہر ہے بہت سارے جو ہمارے نوجوان اس وقت دیکھ رہے ہیں اور ان کے لیے ایک مثال انہوں نے قائم کر دی کہ اپنے ملک کے لیے کچھ بھی کر دکھانے کے لیے بالکل بھی دریغ نہ کریں، پیچھے نہ ہٹیں۔ فیاض صاحب، 18 ستمبر 2015 آپ سے بات بھی ہو رہی تھی اور بہت سارا اس کا اسفندیار کا جب ذکر ہوتا ہے والنٹیئر کیا انہوں نے کہ وہ جائیں گے، وہ لڑیں گے اس جنگ میں۔ ایگزیکٹلی، تو میں چاہوں گی کہ اس دن کا تھوڑا سا ذکر اگر آپ کریں۔ اس دن کے بعد ایک اور میں آپ کو چیز بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ ایک بات یاد رکھیں کہ ہیروز ہی ہیروز کو جنم دیتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ کی جتنی جنگیں ہوتی ہیں وہ ہیروز سے ہی یاد رکھی جاتی ہیں۔ تو اس فن جس نے حسبدال میں قدم قدم پہ ٹاپ کیا، اس نے 2 ایسے ریکارڈ بنائے جو کبھی ٹوٹنے والے بھی شاید نہ ہوں، کہ وہ واحد بندہ ہے جو سلیکٹ ہوا حسبدال سے انڈر 19 ہاکی میں پنجاب میں، وہ واحد بندہ ہے جس کی 9 تحاریر ابدالیین میں شائع ہوئیں، اور اس کے کارہائے نمایاں کی ایک لمبی فہرست ہے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ اس نے 2 دفعہ پی ایم اے کو ٹاپ کیا، ایک دفعہ ٹاپ کیا ٹیکٹس میڈل لیا، دوسری دفعہ ٹاپ کیا تو سوڈا فنر لی۔ تو اب اس فند نے کیوں آرمی جوائن کی؟ تو اس کی ایک وجہ ہے، اس کی وجہ ہے شبیر شریف۔ اچھا، اس نے شبیر شریف کی بک پڑھی 7ویں میں، اچھا، فاتح سبونہ۔ اس کو پڑھنے کے بعد اسے سب بھول گیا کہ میں نے اپنے وطن کے لیے کیا کرنا ہے۔ تو جب اسے کہا جاتا کہ تم اتنے لائق آدمی ہو اور تم پاکستان آرمی کیوں جوائن کرنا چاہتے ہو، تو اس نے کہا کہ آرمی کو میری ضرورت ہے۔ جب آرمی میں
لائق لڑکے جائیں گے تو آرمی آگے جائے گی. افسوس کیا ہے, افسوسناک بات یہ ہے کہ ایک ہیرو جو شبیر شریف تھا اس نے کافی سارے ہیرو پیدا کیے, اس سے پیدا ہوئے. اس کے بعد جو آپ نے 15 سالہ دہشت گردی کی جنگ لڑی, اس میں آپ نے ایک بھی ہیرو قوم کو نہیں دیا. جب آپ نے قوم کو ہیرو ہی نہیں دیا کوئی, تو پھر آپ کدھر سے ہیرو لیں گے؟ نمبر 1. نمبر 2, آپ نے نصاب سے آرمی کے ہیروز کو نکال دیا 2003 میں. 21 سال ہو گئے ہیں کہ آپ کا کوئی ہیرو اس میں نہیں ہے. جب میں اسکول میں پڑھتا تھا تو میں نے شبیر شریف کو بھی پڑھا, میں نے ایم عالم کو پڑھا, رفیق کو بھی پڑھا. آج وہ نہیں ہے, تو جب آپ کے پاس ہیرو ہی نہیں ہے پڑھنے کے لیے تو ہیروز کیسے آئیں گے؟ دس از دا پوائنٹ. اب میں آتا ہوں آپ کی طرف کہ آپ نے جو کہا 18 سپٹمبر کی بات. 18 سپٹمبر کو میں اپنے کلینک میں بیٹھا تھا تو فون آیا کل صاحب کا 11 FF سے کہ سر آج کے صبح کے جو ایونٹ تھا, جو وہ جنگ کا تھی, اس میں اسفندیار شدید زخمی ہوا ہے. تو میں حیران اسی رہ گیا کہ اسفندیار تو G3 ہے, تو وہ کیسے پہنچ گیا؟ وہ تو وہاں 18 کلومیٹر اوے ہے وہاں سے. تو لیکن پھر میں نے کہا کہ نہیں, آپ مجھے صحیح بتائیں, کیونکہ اسفندیار پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے, تو صحیح بتائیں. تو انہوں نے کہا جی اللہ تعالیٰ نے اسفندیار کو شہادت دی. تو میں نے کہا الحمدللہ. میں نے اسی وقت اپنے سرونٹس کو بلایا اور انہوں نے کہا کہ بھئی کلینک بند کریں, میں جا رہا ہوں, اور ساروں کی رپورٹیں بارڈس رکھیں تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو. جب میں گھر پہنچا تو مجھے بیٹا جو دوسرا MBBS فائنل ایئر میں تھا, حسان, تو اسے میں نے کہا کہ آپ کے بھائی شہید ہو گئے. اس نے کہا کیسے؟ ہی واز G3. میں نے کہا اس کو چھوڑ دیں, آپ کی ماں کو کیا بتائیں؟ اس نے کہا جی ماں کو یہ بتائیں کہ زخمی ہے. تو عظما کو میں نے بتایا کہ اسفندیار زخمی ہے. تو عظما رونے لگی اور دعائیں کرنے لگی کہ یا اللہ اسے بہت لمبی زندگی دے, اسے ٹھیک کر دے سارا. تو جب ہم اٹک سے نکلنے لگے تو یہ بہت رو رہی تھی. تو میں نے اسے کہا کہ میں نے کہا جب یہ وہاں جائے گی تو دیکھے کہ بیٹا شہید ہے تو اللہ سے شکوہ کرے گی. رات کو 2 بجے کھڑی ہو جاتی ہے اللہ کے حضور میں, 20 سال سے اپنا قرآن سینٹر چلا رہی ہے, لوگوں کو پڑھاتی ہے, قرآن پڑھاتی ہے, تو کہے گی کہ یا اللہ تو نے اتنی بھی میری بات نہیں سنی. تو میں نے عظما سے کہا کہ عظما اللہ تعالیٰ نے اسفندیار کو شہادت بخشی. اب یقین کریں کہ مجھے عرب کی مائیں یاد آ گئیں, خاموش ہو گئی, اب رونا ختم. اچھا, اب اس نے کہا کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا ہے, اب ٹھیک ہے, اب جو اللہ نے کر دیا ٹھیک کر دیا. اب میرے اندر ایک تجسس تھا کہ اسفندیار کی شہادت کیسی ہوئی. وہ تو 2 سال لڑ کے آیا, 81 انکاؤنٹر میں اس نے پاکستان کو فتح دلائی وزیرستان میں, اور اتنا بہادر, اتنا ایکسپیرینس بندہ کیسے شہید ہو گیا؟ جہاں پر ڈیوٹی نہیں تھی وہاں کیسے چلے گئے؟ وہاں کیسے چلا گیا؟ اور دوسری اس کی شہادت میرے فریم میں نہیں آ رہی تھی کہ کیا اسفند کو کسی نے پیچھے سے گولی مار دی, کیا اسفندیار کے کسی ID پھٹ گئی تو اس میں وہ چلا گیا, یعنی کچھ کیے بغیر دنیا سے چلا گیا. یہ ایک میرے دل میں تھا کہ یار یہ کیا ہوا. تو جب میں وہاں گیا تو میں جنرل عنایت سے ملا, اور اس وقت وہ بریگیڈیئر تھے, اور وہ بریگیڈیئر زید سے ملا. تو میں نے کہا I want to see my son. تو ان کے سر اندر تو بہت باڈیز ہیں. تو میں نے کہا کیا ہے؟ میں نے اسفند کو دیکھنا ہے. آپ یقین کریں کہ میں جب اندر گیا تو میں نے اسفند کا چہرہ نہیں دیکھا, میں نے تو اسفند کی چھاتی سے کپڑا ہٹایا. جب چھاتی سے کپڑا ہٹایا, آن دا لیفٹ سائڈ آف چیسٹ, یہ جو دل والی جگہ ہے, یہاں پہ خون ہی خون تھا. اچھا, تو میں نے دیکھا تو اب میرے اندر اطمینان آ گیا کہ نہیں, اسفند سیکھ گیا ہے. اب میں نے اسفند کو سلوٹ کیا کہ یار بہت اچھے آئے ہو اسفند, ویری نائس. تم نے اپنا کیریئر نہیں دیکھا, تم نے اپنی ماں نہیں دیکھی, تم نے اپنا باپ نہیں دیکھا, اور آپ نے آ کے وطن کے لیے, اسلام کے لیے آپ نے شہادت قبول کر لی. اس وقت تک مجھے کچھ نہیں پتا تھا کہ کیا ہے, لیکن اتنا پتا تھا کہ اسفند لڑا بہادری سے. پھر میں نے اس کی ماں کو بتایا کہ اسفند سیکھ لڑا ہے. تو ماں نے کہا میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں. نہ آنسو نہ کوئی تکلیف. ماں نے بیٹے کو دیکھا اور یہی کہا کہ بیٹے آپ نے بہت اچھا کیا. اس لیے کہ جب مائیں بچوں کو بتائیں کہ آپ نے خارجیوں کو کیسے لڑنا ہے, تو پھر زندگی بے معنی رہ جاتی ہے. پھر آپ کی زندگی نہیں ہوتی, پھر آپ وہ زندگی لے لیتے ہیں جو کبھی ختم ہی نہیں ہوتی. بے شک ایسے تربیت میں اس چیز کو شامل کرنا بہت ماں امپورٹنٹ کی ہے کہ تربیت. آپ نے حق
حق کی طرف جانا, ماں کی تربیت وہ سب سے زیادہ میٹر کرتی اور ہے. یہ دیکھیں نا, یہ جس طرح کچھ آپ نے ذکر کیا, کچھ میڈلز میرے پاس ہیں, میں سر ضرور چاہوں گا کہ سعودیہ گئے تو میڈل, پی ایم اے میں ہے تو میڈل, سوڈ بھی ہے, حسن ابدال میں بھی ہیں تو میڈل ہی میڈل. وہ میں کہا نا ہر میدان میں, وہ چاہے کھیل کا ہے, وہ چاہے کسی بھی اب میدان کی بات کر لیں, ایجوکیشن کی بات کر لیں, تو اتنے میڈل تو اس میں ہے, لیکن جو میڈل سجایا انہوں نے وہ ہے شہادت کا میڈل. ایک خواب بھی آیا تھا 1 مہینہ پہلے کوئی؟ نہیں, وہ قصہ ڈفرینٹ ہے. وہ یہ ہوا کہ اس فن کو جب سولڈا فارر ملی تھی, اچھا, تو اس فن نے مجھے 2.5 لاکھ دیا, اسے انعام ملا 2.5 لاکھ کا. اچھا, تو اس نے کہا وہ یہ لے لیں, تو اس کے لیے میں نے 10.5 مرلے زمین خریدی. ٹھیک ہے. تو میں نے اس فن کو دکھائی کہ یہ زمین ہے, زمین ایک گاؤں کے اندر ہی ہے, شین باغ میں تھی وہ. تو اس فن نے مجھے کہا کہ ابو اوے ہے, میں نے کہا اتنے پیسوں میں ادھر ہی ملتی ہے, تو ٹھیک. تو اس فن کی شہادت سے میں خدا کو حاضر ناظر جان کے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس فن کی شہادت سے 20-22 دن پہلے ایک عورت ہے بی بی شاہ سوار, جس کا گھر وہاں نزدیک ہے. اچھا, وہ آئی, اور جو پشت پہ گھر ہے اس جگہ پلاٹ کے, وہ داؤد کا گھر ہے جو پراپرٹی ڈیلر ہے. اس کو صبح صبح کہتی ہے کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ یہاں پہ ایک خاتون بیٹھی ہے, اس کے اوپر نور کی بارش ہے, اور اس کے ارد گرد فرشتے اور حورے ہیں. تو یہ جگہ بہت قیمتی ہے, تم اس پہ ایک بلب روشن کر دو. اس نے کہا نہیں, یہ ڈاکٹر بخاری صاحب کا پلاٹ ہے, تو وہ کہیں کہ میں اس کے قابو کرنے لگا ہوں, تو ایسا نہیں ہو سکتا, دیا جلا سکتا ہوں. تو اس نے اس پلاٹ کو صاف کرایا, پھر وہاں سے نکلی ہے, ساتھ شفاقت کا گھر ہے, وہاں گئی, وہ بھی ناشتہ کر رہے تھے, یہی بات ان سے کی. تو اس نے کہا کہ جی یہ تو اب اسفان صاحب کی شادی ہونے والی ہے. تو وہ آئے تھے میرے پاس 3 مہینے پہلے کہ یار کوئی بندہ دیکھو, میں نے یہ پلاٹ بیچنا ہے. اچھا, یہ تو ان کا پلاٹ ہے, بیچ رہے ہیں, تو ہم اس کو کیوں صفائی کرا لیں اور کیوں کر لیں. اس نے کہا نہیں. تو اس نے صفائی بھی کروائی, اس پلاٹ پورے کی بہترین کرا دیا, اور اس پہ بلب بھی لگوا دیا. 20 دن کے بعد جب اسفند یار کی شہادت ہوئی اور اسفند یار وہاں پہ آئے, تو پھر اس نے لوگوں کو بتایا کہ یہ دیکھو, میں نے تو ساروں کو پہلے بتا دیا تھا کہ یہ عام پلاٹ نہیں ہے. اب یہاں سے آپ 2 چیزیں دیکھیں کہ یہ اسفند کون ہے. اسفند پاکستان آرمی کا شہید ہے, اور اس نے اس کی گواہی دی کہ یہ شہید ہے, یہ زندہ ہے, پاکستان آرمی سلوٹ ہے. دوسری بات, یہ جو میں آپ کو دکھانے لگا ہوں, اسفند یار جب اس کو گھر لایا گیا 38 آور کے بعد, صحیح, تو جب وہاں سے نکالا سی ایم ایچ سے, اٹک سے, تو 11 FF کے آفیسرز آ گئے کہ جی ہم نے اسفند یار کو دیکھنا ہے, گھر بہت رش. جب اس کے چہرے سے کپڑا ہٹایا گیا تو آن دا لیفٹ سائڈ آف دا چیک, یہاں سے اس کا خون نکل رہا تھا تازہ. وقت بھی تو وہ حیران ہو گئے, انہوں نے وہاں سے سویپ کیا, تو کرنل جو محمود تھے وہ ساتھ تھے, تو گھر لے آئے. تو جب ہمارے گھر آئے تو مجھے میرے چھوٹے بیٹے نے کہا کہ ابو بھائی از بلیڈنگ. تو دیٹ واز ویری سٹرینج تھنگ فار می. ہاؤ بھائی 38 آور اتنے گھنٹے گزرنے کے بعد, کیسے, میں ایک پیتھولوجسٹ ہوں, مجھے پتا ہے کہ بلیڈنگ ٹائم کیا ہوتا ہے, کلاٹنگ ٹائم کیا ہوتا ہے, پوسٹ مارٹم اسٹیننگ کیا ہوتی ہے, تو وہ ہونی چاہیے تھی, یہ کہاں سے ہو گیا. تو پھر مجھے خیال آیا کہ نہیں یہ شہید ہے. تو میں نے کہا پلیز سویب, اس نے سویب کر دیا, پھر خون آ گیا, خون نہیں رکا. اس کے یہ سویب میں اپنے ساتھ لے ہوں, آج بھی ان سویب میں وہی خوشبو ہے شہید کی, آپ نے اپنے پاس سنبھال کے رکھے. اچھا, اور پھر جب اس فن کو سپرد خاک کرنے لگے تو بریگیڈیئر جو ہیں کامران ہیں, جو اب ریٹائر ہوئے ہیں ابھی, تو انہوں نے سے میں نے کہا کہ آئی وانٹ ٹو سی مائی سن اگین. تو جب انہوں نے دوبارہ کپڑا ہٹایا تو پھر بھی بلیڈنگ تھی. سر یہ معجزے اللہ کے, دیکھیں چنے گئے جو شہید ہوتے ہیں, وہ والی بات ہے کہ وہ چنے ہوئے ہوتے ہیں. عظمیٰ صاحبہ 27 سال کی عمر, مائیں تو بہت سارے خواب دیکھ رہی ہوتی ہیں, بیٹے کی شادی ہوگی, بہو گھر لے کر آئیں گی, پوتے پوتیاں, بہت سارے خواب. ظاہر ہے بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں کے ذہن میں یہ سارے خواب ہوتے ہیں. شادی کی تیاریاں بھی اسفند یار کی چل رہی تھی. بالکل, بس 13 دن پہلے آیا تھا گھر میں, تو وہ اپنے ان لاز سے ہی ملنے کے لیے آیا تھا, تھوڑی دیر کے لیے بس آیا تھا, جسٹ ہاف این آور ہوگا یا مور دین دیٹ. تو بس اس کی شادی کا سلسلہ تھا, مارچ اپریل میں, ہمارا یہی خیال تھا. اس کے بعد مجھے کہہ کر گیا تھا کہ میں جمعے کو آؤں گا, پھر جمعے کو وہ پرچم میں لپٹا ہوا آیا. شادی اس کی طے تھی, اور اس کے لیے ہم نے پوری پریپریشنز اپنے حساب سے جتنی بھی ہو سکتی تھی, جو بھی پیرنٹس کا سوچ ہوتی ہے وہ کر رہے تھے.
لیکن اس کو ہمیشہ اپنی منزل آسمانوں پہ نظر آئی. اس نے کبھی نگاہ جو ہے وہ نیچے نہیں رکھی تھی, وہ ہمیشہ بہت بلند دیکھنے والا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو جلد وہ منزل عطا کر دی جس کی اس کو خواہش تھی, جس کو اس کو آرزو تھی. لیکن ہی آلویز ٹرائیڈ ہز بیسٹ کہ وہ کچھ پرفارم کر کے جائے, یعنی کہ جہاں بھی وہ گیا ہے, آپ اگر ساری اس کی لائف ہسٹری دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ایک چیز نظر آئے گی کہ اس نے اپنا بیسٹ دینے کی کوشش کی ہے, اور اینڈ پہ بھی اس نے اپنا بیسٹ دینے کی کوشش کی کہ میں رہوں یا نہ رہوں. لیکن ایک میرے گھر کا چراغ اگر گل ہوتا ہے اور بہت سارے چراغ روشن ہوتے ہیں, پی ایف پوری بیس ساتھ ان کا پروگرام تھا اس کو انسرکل کر کے اور زیادہ تباہی مچانے کا, جیسا کہ اے پی ایس پہ تھی. اس میں 7 آئے تھے دہشت گرد اور یہاں پہ 14 آئے تھے. وہاں پہ ایک سائڈ سے اٹیک ہوا تھا, یہاں سے ڈبل سائڈ سے اٹیک ہوا تھا. تو اس کی ڈیوٹی بھی نہیں تھی, لیکن اس نے کہا کہ میں خود جو ہے وہ کروں گا کمان, اور الحمدللہ اس نے کمان کی اور سب کو ان کے کیفر کردار تک بھی پہنچایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ بس اس کی شہادت کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے, اس ملک کو قائم رکھے. اور میں سمجھتی ہوں کہ عوام کو بھی تھوڑا اس حوالے سے جاگنا چاہیے, سوچنا چاہیے, اسپیشلی وہ مائیں جو کہ بچے رکھتی ہیں. اگر کسی کے 10 بھی بچے ہوں تو ہر بچے کی ایک اپنی الگ جگہ ہوتی ہے اور اس کی جگہ کوئی اور بچہ نہیں لے سکتا. تو یہ جو اتنی بڑی بڑی قربانیاں ہیں, ان کو سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے, ان کو مشعل راہ رکھنے کی ضرورت ہے, اس لیگیسی کو فالو کرنے کی ضرورت ہے جو وہ چھوڑ کے گئے ہیں. اور وہ لیگیسی یہ بتاتی ہے کہ جب تک ہم اپنی قوم, اپنی ملت, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کاز اور اس ملک کو اپنی ذات اور اپنے ذاتی مفاد سے اوپر نہیں رکھیں گے, تب تک مشکل ہے کہ ہم سروائیو کر سکیں. تو یہ جو اتنی بڑی بڑی سیکریفائسز ہیں, ان کو اس طرح سے فار گرانٹیڈ نہیں لینا چاہیے کہ اگر آپ کو کسی ایک شخص سے گلہ ہے تو آپ سب کو ہی جنرلائز کر کے اور سب کو ہی جو ہے وہ ان کے مرتبے سے گرا دیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے اور اس قوم کے لیے اپنا رول پلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی ذمہ داری کو سمجھیں, اور جہاں بھی ہم ہیں, جس جگہ پہ بھی ہم ہیں, ہم اپنے اوپر سے بڑھ کے اپنی قوم اور ملت کا سوچیں. آمین آمین. اور آپ کی تربیت کی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا اسفندیار کو, ایسی ہی تربیت ماؤں کی طرف سے اولاد کی, تو پھر ہمیں واقعی ایسے بہت سے لوگ نظر آتے ہیں, بہت سے بچے, بہت سے نوجوان جو پاکستان کے لیے پھر کام کر رہے ہوتے ہیں, پاکستان کا نام قائم و دائم رکھنے کے لیے کام کرتے ہیں. آپ دونوں کا بہت شکریہ, ساتھ موجود تھے, ہم سے گفتگو کیا آپ نے, کچھ یادیں ہم سے شیئر کی. وقت بڑا مختصر تھا, یوں جتنی بات کی جائے وہ کم ہے اسفندیار شہید کی. ناظرین میں بریک کی طرف بڑھنا ہے, اس ٹرانسمیشن میں بریک سے واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اب ہم بات کریں گے پاک بحریہ کے رول کی. ستمبر 1965 کی جنگ کی جب ہم بات کریں, بھارتی بحریہ کا ذکر کریں جس نے پاک سرزمین پر شب خون مارنے کی ایک ناکام جسارت کی, تو پاک بحریہ نے دشمن کی اینٹ سے اینٹ بجائی. 7 اور 8 ستمبر کی درمیانی شب پاک بحریہ نے بھارتی نیول بیس دوارکا پر حملہ کیا. اس کا نام تھا آپریشن سومناتھ. اس میں پاک بحریہ کے 7 جنگی جہازوں نے حصہ لیا تھا. حصہ لینے والوں میں پی این ایس بابر, خیبر, بدر, جہانگیر, عالمگیر, شاہجہاں اور ٹیپو سلطان اس مہم میں شامل تھے. اور صرف 4 منٹ میں بھارتی نیول بیس آگ کا ڈھیر بن گئی. پاک بحریہ کی شدید بمباری جس سے بھارتی ایئر فورس کا ریڈار بھی زمین بوس ہو گیا. اور اس تمام واقعے میں دلچسپ بات یہ ہے کہ نہ تو بھارتی بحریہ کے جہاز مقابلے کے لیے سامنے آئے اور نہ ہی بھارتی ایئر فورس نے پاکستانی جہازوں پر کوئی حملہ کیا. صرف چند میل کی دوری پر موجود بھارتی جنگی جہاز میسور اور تلوار نے مدد کی اپیل کا جواب دینے سے ہی انکار کر دیا, یعنی انکاری ہو گئے. پاک بحریہ کی اس بہادری اور کارناموں کی یاد آج ہم تازہ کریں گے. پاک بحریہ کے رول کی ہم بات کریں گے, اور نہ صرف ہم 1965 کی جنگ کی بات یا جنگوں کی بات کر رہے ہیں, بہت سے چیلنجز چونکہ ہم نے دیکھے ہیں. بہت سی دفعہ ہم نے یہ بھی دیکھا کیسے بھارت نے میلی آنکھ سے ہمارے پاک پانیوں کا رخ کیا, اور کیسے ہم نے ان کو واپس دھکیلا کہ نہ, اس پاک پانی میں تمہارا گزر نہیں ہوگا, یہاں تم آ نہیں سکتے ہو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مختلف ڈومینز میں کیسے پاکستان نیوی کام کر رہی ہے, اس پہ آج ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے کمانڈر عمران خان نے اور سرجن کمانڈر ڈاکٹر سفینہ نے. السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ لوگ؟ جی وعلیکم السلام, الحمدللہ. سب آپ سے آغاز کریں گے. تھوڑا سا ہم پاکستان نیوی کی جب بات کرتے ہیں اور ہم 1965 کی جنگ میں نیوی کے کردار کی بات کرتے ہیں, کیا یہ ایک لمیٹڈ آپریشن تھا, لمیٹڈ اسکیل کا آپریشن تھا جو کہ پاکستان نیوی کی طرف سے کیا گیا تھا؟ اچھا, جہاں تک 1965 کی وار کا تعلق ہے تو اس چیز کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس وقت پاکستان نیوی کوئی بہت زیادہ ڈیولپ نیوی نہیں تھی, بیکاز پارٹیشن کے بعد سے جس طرح کی ڈویژن ہوئی تھی ہمارے درمیان, اس میں بڑی انجسٹس کیا گیا تھا. تو نیور دا لیس نومیریکلی وی ور ناٹ دیٹ ویری مچ, بٹ
जो प्लस पॉइंट था या जो प्रोफेशनल क्रेडिबिलिटी थी नेवी की, वो भारत से बहुत ज़्यादा सुपीरियर थी। हमारे जो एसेट्स थे, जो हमारे सरफेस शिप्स थे, देवर पोटेंटली कैपेबल और वो अच्छी तरीके से मेंटेन थे, और जो हमारे लोगों की पेशा वाराना महारत थी और उनकी जो ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ थी वो बहुत बेहतर थी दुश्मन के मुकाबले में। तो इन प्लस पॉइंट्स को यूज़ करते हुए 7 तारीख की रात को नेवी ने अपना ऑपरेशन द्वारका, जिसका कोड नेम ऑपरेशन सोमनाथ है, वो प्लान किया। अच्छा, इसके 2 तरह के ऑब्जेक्टिव्स थे। एक तो मिलिट्री ऑब्जेक्टिव था, जिसका आपने बात की कि उसमें बेसिकली इनका एक रेडार इंस्टॉलेशन थी द्वारका में, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट किरदार अदा कर रहा था कि एयरक्राफ्ट्स को डायरेक्ट करने के लिए ना, जो पाकिस्तान में अटैक लॉन्च कर रहे थे, तो उसकी डिस्ट्रक्शन वाज द मेन ऑब्जेक्टिव। प्लस एक इसका दूसरा एस्पेक्ट ये था कि इस ऑपरेशन से एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आया दुश्मन पे। अच्छा, क्योंकि ये इतना वेल कोऑर्डिनेटेड और इतना वेल ऑर्गेनाइज्ड अटैक था। कंप्लीट रेडियो साइलेंस को यूज़ करते हुए अटैक एग्जीक्यूट किया गया, और एक साथ जब रात को आधी रात के टाइम अटैक लॉन्च किया गया, तो दुश्मन के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ था ये। और किसी भी जंग में जो सरप्राइज़ का एलिमेंट होता है ना, वो बहुत क्रिटिकल होता है। तो नेवी ने इसको बड़ा अच्छे तरीके से, प्रोफेशनल तरीके से एग्जीक्यूट किया, और फाइनली वो जो ऑब्जेक्टिव था वो अचीव किया। प्लस दुश्मन को इतना ज़्यादा साइकोलॉजिकली हिट किया कि उसके बीइंग सुपीरियर इन नंबर, लेकिन वो उस सुपीरियरिटी को अपने फ़ायदे में यूज़ नहीं कर सका, और अल्टीमेटली वो रिस्ट्रिक्ट रहा अपनी पोर्ट के अंदर। प्लस इसमें मैं एक चीज़ हाईलाइट करूँगा कि पाकिस्तान नेवी के पास उस वक्त जो सबमरीन थी गाजी, PNS गाजी, और इंडिया के पास नहीं थी। इंडिया के पास नहीं थी, राइट। तो गाजी ने बड़ा क्रिटिकल और इम्पॉर्टेंट रोल अदा किया, क्योंकि सबमरीन ऑपरेशंस जो होते हैं ना, वो बड़े ऑफेंसिव और बड़े इंपॉर्टेंट समझे जाते हैं नेवल वॉरफेयर में। तो सबमरीन ने उनको डेटर किया, और उसके डर की वजह से दे कुड नॉट मूव आउट ऑफ द पोर्ट, वो काउंटर लॉन्च नहीं कर सके। ठीक है, तो मेरा ख्याल है पाक बहरिया का पहला ऑपरेशन था किसी भी जंग में, एंड इट वाज स्टिल रिमेंबर्ड टिल टुडे कि ये एक बहुत ही वेल एग्जीक्यूटेड और एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि स्ट्रेटेजिकली वेल कोऑर्डिनेटेड, बिल्कुल, मतलब इसका इम्पैक्ट आज तक हिस्ट्री में जो है ना वो याद रखा गया है। और ये हम जो आज आपने बात की ना, यहाँ पर साइकोलॉजिकली हिट करना, नंबर मैटर नहीं करता, स्ट्रेटजी मैटर करती है, और यहाँ से स्ट्रॉन्ग होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और स्ट्रेटजी के साथ आई वुड लाइक टू ऐड कि जो लोग हैं ना आपके, वो कितने प्रोफेशनल हैं, उनका मोराल कितना हाई है, वो किस तरीके से अपने इक्विपमेंट को जानते हैं और उसको किस तरह ऑपरेट करते हैं, ये चीज़ मैटर करती है। क्योंकि अगर नंबर गेम्स पे जाएं तो फिर तो इट्स नॉट 2+2 मैथ्स ना, इट्स बेसिकली हाउ यू यूज़ योर एसेट्स टू देयर फुलेस्ट कैपेबिलिटी। तो नेवी का रोल इसके अंदर जो था वो ऑल्दो थोड़ा सा लिमिटेड था वॉर के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन बड़ा ही एक आप कह सकते हैं कि कंप्रीहेंसिव और उसको इम्पैक्ट देने वाला रोल था। अब वो जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हमने क्रिएट किया हमारी पाकिस्तान नेवी ने, ना सिर्फ भारतीय नेवी पर, जनरली भी दुश्मन की जब हम बात करें, वो कितना लॉन्ग लास्टिंग रहा? लॉन्ग लास्टिंग का अंदाज़ा आप इस चीज़ से लें कि उस इंसिडेंट के बाद दे हैव टू रिव्यू ऑल देयर स्ट्रेटजीज़। दुश्मन को बहुत ज़्यादा अपने आप को रिव्यू करना पड़ा, और वो फिर ऑब्वियसली उसने जो उसको ज़ख्म लगे उनका मतलब फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से उसने इस पर बड़ी ज़्यादा फिर अपने आप को जो है ना इस डोमेन में तैयारी की कोशिश की, और आज तक कर रहा है। और सिमिलरली मैं ये भी कहूँगा कि इस जंग में हमें क्योंकि एक बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, लेकिन हमने ये भी रियलाइज़ किया कि नेवी की इंपॉर्टेंस कितनी अहम है। क्योंकि जो हमारी कोस्ट है विच इज़ ऑलमोस्ट 1000 किलोमीटर्स, फिर हमारे कोस्टल बहुत सारे एसेट्स हैं, कोस्ट पे हमारे बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। तो पाकिस्तान ने भी रियलाइज़ किया कि नेवी की डेवलपमेंट, ताकि फ्यूचर के अंदर एक तो दुश्मन को इस तरह का अगर मिलिट्री डोमेन में करता है उसको करेंगे, और दूसरा ऑब्वियसली नेवी का जो रोल है ना वो मिलिट्री से आगे भी है, मतलब वो आपकी इकोनॉमी को भी सपोर्ट करती है अंडर द ब्लू इकोनॉमी कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो उसको देखते हुए भी नेवी ने अपनी मॉडर्नाइजेशन की, अपनी डेवलपमेंट की, अपने रोल्स को एक्सटेंड किया। ज़ाहिर है डेवलपमेंट भी इंपॉर्टेंट है, इदारा आगे जाकर ज़ाहिर है पाकिस्तान की सिक्योरिटी की जहाँ पर बात होती है उसको हम बेहतर बना सकते हैं हर तरह से। डॉक्टर सफीना, अब मैं ये भी नाज़रीन को साथ साथ हम ज़रूर बता दें कि पाकिस्तान नेवी की पहली और वाहिद खातून कार्डियोलॉजिस्ट, माशाल्लाह, ये सफ़र कैसे शुरू हुआ, कैसे फ़ैसला किया कि नहीं मुझे जाना है पाक नेवी में? सबीन, इस तरीके से कि मेरी वालदा का हमेशा से ड्रीम था कि मैं डॉक्टर बनूं, लेकिन उसके साथ साथ उनका ये भी था कि मैं फोर्सेस ज्वाइन करूं। उनका एक विजन था, और टू बी ट्रू इट वाज नॉट एनफोर्स्ड द मोमेंट आई ग्रू।
اور میں نے یہ ریئلائز کیا کہ یہ چیزیں مجھے فیسینیٹ کرتی ہیں, یونیفارم پہننا, ایز اے لیڈی آفیسر سرو کرنا, اور دس واز این آنر. اور لیکن یہ ہے کہ یہ جو پورا سفر تھا یہ اسٹرگل تھی, پرزسٹنس تھی. اچھا, کہ آپ نے نہ صرف ڈاکٹر بننا ہے بلکہ پھر آپ نے یونیفارم پہن کے سارے چیلنجز اور ساری آبسٹیکلس کو آپ نے کور کرنا ہے. انیشلی جب میں سلیکٹ ہوئی نیوی میں, اس کے بعد ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے پاس ایک مشکل سفر ہوتا ہے اکیڈمی میں, اور وہاں پہ نہ صرف فزیکل چیلنجز ہوتے ہیں بلکہ مینٹل چیلنجز بھی ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی. اینڈ بینگ اے lady, you have all other responsibilities along with it. So it was difficult, but it was equally rewarding. وہ جو ہم کہتے ہیں کہ مشکل ضرور ہے لیکن اس کے بعد وہ جو محنت کا پھل ہے وہ بہت اچھا ہے. بالکل. لیکن اسٹرگل تو مسلسل رہتی ہے, مسلسل, ناٹ جسٹ ان اکیڈمی, اس کے بعد بھی آپ کی پوسٹنگز اینڈ ایوری تھنگ. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے, وہ تو ایک آغاز تھا سفر کا. اس کے بعد ہماری پوسٹنگز, ہماری کوسٹل ایریاز میں میری پوسٹنگز, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پروفیشنل ٹریننگ, اور پروفیشنل کے ساتھ آپ کی گرومنگ اور آپ کے چیلنجز ایز اے پارٹ آف نیول آفیسر. So these both things were challenging, and obviously it was not possible without my system supporting me and my family supporting me. بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے فیملی کا رول, ایٹ دا سیم ٹائم جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں, جو ہم کہتے ہیں نا کہ آپ کے ایک پیئر پریشر بھی بعض اوقات آپ کے اوپر, بلکہ زیادہ تر خواتین کے اوپر رہتا ہے, اس پہ کیسے مینیج ہوگا, کیسے بیلنس ہوگا گھر بھی. اور اس کے بعد جب بات کی جاتی ہے پاک بحریہ کی, تو اوبیسلی اس کے اندر بھی یہ چیز آتی ہے کہ چیلنجز اپنی جگہ پر ہوتے ہیں. آپ کو دیکھ کر کتنی لڑکیاں, کتنی خواتین انسپائر ہوئیں کہ ہمیں بھی پاک نیوی جوائن کرنی ہے؟ اچھا, اس پہ یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے نہ صرف انسپائر, آپ اپنے جونیئرس کو انسپائر کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ میں نیوی کی پہلی میڈیکل اسپیشلسٹ بھی ہوں. اس کے بعد میں نے کارڈیالوجی جوائن کی تھی. تو اس سارے سفر میں آپ کے ارد گرد بہت سے لوگ ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ آپ کے جونیئر ڈاکٹرس ہوتے ہیں, آپ کے ارد گرد آپ کے سویلین ڈاکٹرس ہوتے ہیں جو کہ انسپائر ہوتے ہیں کہ یس دے کین ڈو دس, اگر یہ کر سکتی ہیں تو ہم بھی کر سکتے ہیں. تو یہ اپریسیشن, یہ انکریجمنٹ مجھے ہمیشہ اپنے جونیئر سے, اپنے ارد گرد کے لوگوں سے ملتی رہی ہے. تو اس کا ایک اور بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یو آر انسپائرنگ پیپل اینڈ یو آر چینجنگ دیئر لائفس. ابھی بھی بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ اچھا نیوی میں ڈاکٹرز بھی ہیں. ایسا ہی ہے. شور کہ آپ سے بھی سوال کر دوں گے, نیوی میں اچھا ڈاکٹر؟ بالکل ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. اور ظاہر ہے ہمارے لیے بھی سم ٹائمز کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں, ہم سوچ رہتے ہیں کہ اچھا جب ہم آرمڈ فورسز کی بات کریں, یونیفارم کی بات کریں, تو فوراً سے نا ہمارے پاس آپریشنل ریڈینس کی بات تو آتی ہے, لیکن ظاہر یہ بھی ایک ایکولی امپورٹنٹ چیز ہے. جب ہم اس شعبے کی بات کرتے ہیں اس میں ظاہر ہے وہ نیوی میں رہتے ہوئے میل ڈومیننٹ لگا آپ کو ماحول؟ ایسا مجھے کوئی فیلنگ نہیں, ایسی فیلنگ نہیں ہوئی. اس کی وجہ ہے کہ اٹ از آل میرٹ بیسڈ. آپ ایگزامس کلیئر کر رہے ہوتے ہیں, آپ کی پرفارمنس جج کی جاتی ہے. دس سسٹم از ویری گڈ ان آرم فورسز, سو اٹ از ناٹ بائسڈ ایٹ آل اینڈ اٹ از آل میرٹ ڈیپینڈنٹ. گریٹ. اس سے پہلے آپ نے بلو اکانومی کی بات کی تھی. ہم جب پاکستان نیوی کی بات کرتے ہیں, جو کہ میں نے اپنے انٹرو میں بھی کہا کہ اٹس ناٹ جسٹ کہ ہم ایک جنگ کی بات کریں, اس کے رول کی بات کریں, ہم ایون آج کے دور کی بھی ہم بات کریں تو کیسے پاکستان نیوی ہم دیکھتے ہیں کہ امن کی بات بھی کرتی ہے. ہم نے امن ایکسرسائزز کراتے ہوئے دیکھا ہے, بہت سے ملکوں کی فوج یہاں پر آتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہم مل کر ایک امن کی بات کر رہے ہوتے ہیں. دین یو ٹاکڈ اباؤٹ بلو اکانومی ایز ویل. جب ہم کوسٹل ریجنس کی بات کرتے ہیں تو جنگ کی تیاری کے علاوہ جب ہم بات کریں امن کی, جب ہم بات کریں بلو اکانومی کی, تھوڑا اس پر بھی بات کیجیے گا. بالکل ٹھیک ہے. آپ نے دیکھیں جیسا میں نے بتایا نا کہ نیوی کا رول صرف ملٹری ڈومین میں ریسٹرکٹڈ نہیں ہے. نیوی ایک بہت امپورٹنٹ کردار ادا کر رہی ہے پاکستان نیوی, اسپیشلی بلو اکانومی. بیسیکلی بلو اکانومی ہے کیا؟ بلو اکانومی سے مراد ہے کہ وہ سارا کا سارا انفراسٹرکچر, وہ ساری کی ساری چیزیں جو میری ٹائم ڈومین میں آپ ملک کی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے اندر بہت سارے ایسپیکٹس آتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل اس کے اندر آپ کی شپنگ لینز ہیں, ان کی جس کے تحت ٹریڈ ہو رہا ہے ان کی پروٹیکشن ہے. کیونکہ اگر آپ کی شپنگ لینز اوپن رہیں گی اور ٹریڈ جو ہے وہ پروٹیکٹڈ سیکورٹی کے اندر ہوگا تو آپ کی اکانومی گرو کرے گی. سملرلی اس کے اندر دوسری ڈومینز ہیں جیسے فشری ہے یا ریسورسز ہیں ہمارے جو سی کے اندر ہیں, ان کو اچھے طریقے سے نکالنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا ایریا جو ہے اس کی سیکورٹی اچھے لیول پہ ہو. ٹھیک ہے, تو سیکورٹی کو انشور کرتے ہوئے آپ ادھر بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں. سملرلی ہماری کوسٹ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اٹس آلموسٹ 1000 کلومیٹرز لانگ. ٹھیک ہے, تو اس کوسٹ کے اوپر اگر ہم ٹورزم کو میری ٹائم ڈومین میں ڈیولپ کریں تو وہ بھی ہماری اکانومی کے اندر کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے. بٹ دیٹ از آلسو لنک ٹو دی کہ اس
اس جگہ کی سیکیورٹی کے اسپیکٹ کو. تو نیوی ایٹ دا براڈر امبریلا میری ٹائم ڈومین میں سیکیورٹی پرووائڈ کر رہی ہے, اور وہ الٹیمیٹلی سیکیور انوائرمنٹ ہونے کی وجہ سے آپ کی بلو اکانومی کے جو اسپیکٹس ہیں وہ جو ہے نا وہ گرو کر سکتے ہیں. تو نیوی الحمدللہ اس میں بہت سارا کام کری, جیسے آپ نے بتایا کہ امن ایکسرسائز, یہ پاکستان نیوی کا ایک انیشیٹو ہے جس کا سلوگن ہے کہ ٹوگیدر فار پیس. تو نیوی یہ ہمارا یہ میسیج ہے دنیا کے لیے کہ ہم اس انڈین اوشن ریجن میں سیکیورٹی پرووائڈ کرتے ہوئے یہاں پہ ایک پیس کی انوائرمنٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں, تاکہ جو اکنامیکل ایکٹیویٹیز ہیں اس کو بہتر طریقے سے گلوبل لیول پہ ایڈریس کیا جا سکے. اور اسی کے کانٹیکسٹ میں لاسٹ ایئر جو امن ایکسرسائز نیوی نے کی ہے اس میں الحمدللہ 50 کنٹریز نے پارٹیسپیٹ کی ہے, جو کہ اس چیز کی بڑی کلیئر مینیفیسٹیشن ہے کہ پاکستان نیوی گلوبل لیول پہ آل مین پلیئرز کو انگیج کرتے ہوئے پیس کی بات کرتی ہے اور اکنامیکل ڈیولپمنٹ کی بات کرتی ہے. لیکن جنگ کے لیے تیار بھی ہیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے. امن کی بات کسی کے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ ہے تو لیٹ می کلیئر اٹ. کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان نیوی از ویری مچ امپورٹنٹ ٹو کیٹر فار آل دی ایکسٹرنل ایز ویل ایز انٹرنل تھریٹس. گریٹ. تو الحمدللہ, اور اس کی مینیفیسٹیشن آج کے دن آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ نیوی کے فلیٹ میں 2 بہت امپورٹنٹ سرفیس شپس انڈکٹ ہونے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, پی این ایس بابر اینڈ پی این ایس حنین, جو کہ ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ نیوی ملٹری ڈومین میں there is no compromise on that, اور the message is very loud and clear. We are second to none, and alhamdulillah we are ready for facing any type of. اور ہم نے کر کے بھی دکھایا ہے انشاءاللہ سر. کمانڈر صاحب بہت شکریہ ساتھ موجود تھے, میڈم بہت شکریہ ساتھ موجود تھیں. آج کے اس دن کی مناسبت سے بھی ہم بات کرتے ہیں, جنرلی پاکستان نیوی کے رول کی بات کر رہے تھے. ہم ایک بریک کی طرف بڑھے ناظرین, اس ٹرانسمیشن میں بریک سے واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ونس اگین. 6 ستمبر آج کا دن, یوم دفاع و یوم شہداء ہم منا رہے ہیں, بھرپور جذبے کے ساتھ منا رہے ہیں, اور سب کو بتا رہے ہیں کہ ہم تیار تھے, تیار ہیں, تیار رہیں گے, پاکستان کی حفاظت کی ہے, کرتے رہیں گے. اور ایسے میں پاک افواج کا ہم ذکر کرتے ہیں اور پاک افواج کے کردار کی ہم بات کرتے ہیں, اور ایسے میں ابھی جو ہمارے مہمان ساتھ موجود ہیں, یوں تو آپ سب ان کو جانتے ہیں ایک کیریکٹر کے نام سے, وہ ہے گلشیر. کیپٹن گلشیر کے نام سے میں زیادہ جانتے ہیں, لیکن ظاہر جو انہوں نے پاک فوج میں سرو کیا, مختلف ڈومینز میں سرو کرتے چلے گئے. یہ کہانی ویسے بڑے کم لوگ, اس کی ڈیٹیلز بہت کم لوگ جانتے ہیں. ظاہر سی بات ہے, ہم اس ڈرامے کی ہمیشہ بات کرتے ہیں اور ہم قاسم صاحب کو بلا رہے ہوتے ہیں ہمیشہ کہ گلشیر صاحب, اور ذرا اس ڈرامے کی کہانی سن کے آج ذرا ان کے فوج میں رہنے کی کہانی کو ذرا بالکل جو جہاں انہوں نے سرو کیا اس کی بات بھی کریں گے. تو کرنل ریٹائرڈ قاسم شاہ صاحب یعنی گلشیر صاحب ساتھ موجود ہیں. گڈ مارننگ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. ویسے بریک میں آپ بات کر رہے تھے اسفندیار شہید کی پیرنٹس سے بھی, کچھ ٹائم آپ کو یاد بھی آ رہا تھا کیونکہ آپ خود بھی اس وقت پشاور میں تھے. ہاں بالکل. اسفند جو میں اس کو اسفند کہتا تھا. اچھا. تو میں اس کا بریگیڈ کمانڈر نا, وی آر بیچ میٹس, کورس میٹس ہیں ہم, تو وہ اس پہ اکثر جاتا تو وہ فون نہ اٹھائے, میں اسفند کو رنگ کرتا, اسفند کمانڈر کدھر ہے تیرا, سر آ جائے پکڑ لیں گے, آ جائے سر آ جائے. تو یہ اکثر اسفند اندر آتا تھا تو وہ اسے کہتا رہا. ایک دن کہتے یار تیرے میں کوئی تو خرابی ہو نا کہ تجھے میں کبھی ڈانٹ سکوں, کوئی ہے بھی. تو وہ اتنا ایک کنٹینٹڈ قسم کی اسمائل دے کے نا اس پہ, اور لائک ہی ہیڈ جو کوالٹیز اس کی تھی نا, جیسے آتا تھا, جیسے اپنے آپ کو نا ہی وڈ کیری ہم سیلف. تو حالانکہ ایسا ینگسٹر کا آنا نا تو 100 خامیاں ہوتی ہیں اس میں, جو بندہ کہتا ہے یہ امپروو کر جائے. تو مجھے کہتے ہیں یہ جو نوٹس بناتا ہے, جو مجھے آرڈرس کو آگے لے کے جا رہا ہوتا ہے اور ان کو آگے بریف کر رہا ہوتا ہے, تو مجھے کوئی کمی کبھی فیل نہیں ہوئی. اسے کمانڈر مجھے کہتا تھا. اور یہ جو واقعہ بھی ہوا تو ہز بریگیڈ میجر, ہز بی ایم واز, اس کا سپیریئر تھا سینئر, ہی واز گوئنگ ان سائڈ. تو اس نے کہا نہیں سر میں جاتا ہوں. تو کہتا دیکھ لو اس پہ, نہیں سر آپ باہر رکیں اور میں اندر جاتا ہوں, ذرا میں سچویشن ویژولائز بھی کر لوں. اور لائک تو ہی ویئر وہ جیکٹ پہن لی اس نے, اور پھر مجھے یاد ہے اس بیچارے کو نا سائڈس پہ جو وہ بلٹس لگی تھی, ان بے شرموں نے یہاں پہ اس کو گولی ماری تھی. تو بٹ اس کا سورڈ آف آنر اپنے کورس کا بالکل, اور شائننگ پرسن, نو ڈاؤٹ ہی واز. اور میں کہتا ہوں اس ملک نے ایک شائننگ آفیسر لوز کیا تھا اس پہ. جیسے خیر اللہ نے اس کو کسی اور لوز نہیں کیا, یہ سب سے بڑی بات ہے, اتنا بڑا رتبہ ہے, مگر ہی وڈ انفلوئنس سو مینی پیپل. نہ ہوتا کتنے لوگوں کو اپنے شہادت بہت سارے ینگسٹرز, اچھی بات ہے ینگسٹرز نے اپنے گول سیٹ کیے ہوں گے. اب اتنی ڈیڈیکیشن ینگ ایج میں کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے.
आपकी कहानी पे अगर आएं, किस चीज़ ने आपको इंस्पायर किया था कि पता आप है, एक फौज दफ़ा में जाएं? मैं इस सॉरी बात कर रहा हूँ, जी, जी। हम बात कर रहे थे ना उस पर, मैं और मेरे शुएब बात कर रहे थे, तो मुझे एक वाक़यात आ गया है। वो आज 6 सितंबर है, तो मैं कहता हूँ क्यों ना, बिल्कुल बिल्कुल ज़रूर प्लीज। ज़रूर। वो मैं अपने ऑफिस बैठा हुआ था, ये असफन की शहादत के कुछ दिन आगे पीछे की बात है। अच्छा, तो मैंने देखा तो बाहर एक यंग कैप्टन था, वो बाहर आया किसी काम से, सही। और किसी मेरे साथ वाले ऑफिस में कोई काम था और वो जा रहा है। मैंने उसके यहाँ येलो रिबन लगा हुआ था नेम प्लेट के ऊपर। येलो रिबन का मतलब ये होता है कि कोई सीरियस वॉर इंजरी रह चुका है। मैंने रिबन दे, मैं मिस नहीं कर सका। मैंने कहा बुलाओ इसको, अंदर आ गया। भाई मैं कहता रहा बैठो, क्या नाम है तेरा? मैं नाम भी याद नहीं है, आमिर नाम था कि क्या नाम। तो कहते हैं सर मैं जा रहा हूँ, सर जल्दी हूँ। मैं कहा नहीं तुम मेरे साथ बैठ के चाय पियोगे। तो कहते सर मैं वापस आ जाऊँगा थोड़ी देर तक। तो किसी चक्कर में आया हुआ था, मैं कहा चलो आ जाना मेरे पास। ये आ गया, छुट्टी के टाइम मेरे पास आ गया। मैं कहा बैठो। कहते सर हमने जाना है, पता नहीं मैं वज़ीरिस्तान जा रहा हूँ, तो सर मैं आया था उसके लिए। मैं कहा बैठो। मैं कहा ये क्या हुआ था? सर ये लंबी कहानी है, मुझे पता रहा मुझसे यही पूछेंगे। तो मैं कहा यस आई वांट टू आस्क यू, क्या हुआ था तुम्हारे साथ, ये येलो रिबन लगना, इतना सीरियस इंजरी क्या हुआ था? तो वो कहता है ये मटा में था और किसी ऑपरेशन में इसको एक हार्ट की छत पे जाना पड़ गया, क्योंकि वो लोग नाले में छुपे हुए थे, वहाँ से फायर कर रहे थे। तो इसका फायर उन पे जा नहीं रहा था, इसके 2-3 बंदे वो हिट हो चुके थे। तो ये अपने बंदों को ज़ख्मी हालत में देखे, या क्या शायद 1-2 बंदे शहीद हो गए हों, तो ये उस कच्ची बिल्डिंग के छत पे चढ़ गया। सही। तो एक साइड से वो छत की हाइट इतनी थी कि वो वहीं से जाया जा सकता था। वो गालिबन डबल स्टोरी बिल्डिंग थी, तो उसके ऊपर चढ़ गया। वहाँ पे चढ़ के तो ऊपर से हाइट काफ़ी, वहाँ से फायर करना शुरू हो गया। तो ये खुद भी फायर में आ गया। तो कहते हैं इसको 3 गोलियाँ, कहते हैं सर मेरे पेट और चेस्ट में लगी, इस पर राइट साइड पे, और 2 यहाँ लगी। तो कहते हैं मैं गोलियाँ लग गई। तो कहते हैं उसके बाद मुझे कोई रेस्क्यू नहीं कर सकता था। कह रहे बहरहाल कहते हैं बड़ी मुश्किल से ना, मेरे बंदों को पता लग गया जो पीछे थे, कोई ऊपर आ भी नहीं सकता था कि मैं ही इसका वज़न ऐसा था कि ये चढ़ सकता था। तो कहते कोई आ भी नहीं सकता था इस पर, और जो आता था वो फायर करते थे। कहते मैंने अपने आप को घसीट के ऊपर से नीचे गिराया, तो लोगों ने मुझे पकड़ लिया, ऊपर से अपने आप को गिराया कि उस पर। उसके बाद कहता है दे केप्ट वेटिंग कि फायर थोड़ा सा काम डाउन हो और मैं गाड़ी आए और लेके जाए। तो गाड़ी ने वहाँ से मटा से इसको लिया, फिर आता, वो जो रास्ते भी सारे ख़राब थे, और आते आते नौशहरा CMH तक लेके आए। कहते सर मुझे को 8 घंटे लगी उस पर, जो ये बताते हैं। सर यकीन करे कि सर वो मुझे वो फीलिंग नहीं भूलती कि जब ज़ख्मी हालत में गाड़ी में डाला हुआ था, वो लेके जा रहे थे, आम डाटसन में रखा हुआ था, हाईलैक्स में पीछे, कोई एम्बुलेंस नहीं थी, उसमें डाल के ला रहे थे। तो कहते हैं सर मुझे अपने आप से खुशबुएँ लग रही थी, ऐसे सर खुशबुओं के हिसार में आ रहा था कि सर मैं तकलीफ़ भूल गया। यकीन करे सर, ऐसे ना कोई मेडिसिन थी उनके पास लगाने की, ना पेन किलर नहीं। कहते हैं सर मैं हैरान हूँ सर कि मैं ये क्या हो रहा है मेरे साथ ना। कहते हैं सर वो वहाँ से CMH तक आना पड़ी 12 घंटे लगे, 8 घंटे लगे, जो भी है, वो मैं नहीं भूल पा रहा कि मैं दुनिया से बाहर की पे था, खुशबुएं थी सर, और मुझे कोई ऐसी चीज़ मुझे तकलीफ़ नहीं थी सर, ना गोलियों की तकलीफ थी ना कुछ था। तकलीफ़ तब शुरू हुई जब मैं CMH पहुँचा हूँ, वहाँ ट्रीटमेंट शुरू हुई है, तब मुझे पेन शुरू हुई। मैं कहता सर मैं इस दुनिया से बाहर, और सर मैं अल्लाह ताला, ये सुने ऐसा बंदा, मैं सोचा ना कि ये शायद कोई कहानी भी हो सकती है, लोग कहते हैं इम्प्रेस करने के लिए, कहते हैं कि शायद, कहते हैं सर मेरी अल्लाह ताला से दुआ है सर कि मेरे साथ बार बार ऐसे हो। बार ये कहते हैं सर मैं दुआएं मांगता हूँ सर, पता नहीं कब कबूल होती है कि मैं ऐसे मेरे साथ बार बार हो। तो ये उस बच्चे ने मुझे खुद अपना किस्सा सुनाया था। ऐसे बहुत से वाकयात आपने अपने इस पूरी जर्नी में सुने भी होंगे, देखे भी होंगे। अब वो ये प्रोग्राम अगर देख रहे हैं तो आई रिक्वेस्ट हिम कि मेरे से रब्ता करे। अरे कहाँ क्या होगा बात है, क्या बात। अभी बिल्कुल बिल्कुल जी, जरूर। अगर आप सुन रहे हैं, ये बात अब तक पहुंचे, वॉर इंजर्ड थे, और ये पूरी कहानी आपने पठान कैप्टन था, पठान, मुझे ये भी याद है मुझे। ठीक है। अब और मटा में वाकया हुआ था उसके साथ। आई एम श्योर कि वो उन तक ये बात पहुंचे, आपसे कनेक्ट भी वो हो जाए। 2015-16 की बात, 15-16 की बात है, बिल्कुल। ये 15 में इस बंजार की शहादत की हम बात करें, बिल्कुल सही है। आज के दौर की अगर हम बात करें और आज के चैलेंजेस की बात करें, जो कि हम बात करें पाकिस्तान के दिफा की, ज़ाहिर है वो बहुत से चैलेंजेस हैं पाकिस्तान को दरपेश, जिनसे हमें निमटना है। इन योर ओपिनियन आज कल बड़ा चैलेंज क्या है, जो कि हम हर फ्रंट पर देखते हैं? वो बैरूनी चैलेंजेस भी हैं, वो अंदरूनी चैलेंजेस भी हैं, हम बलूचिस्तान की सिचुएशन से भी आगाह हैं, हम बहुत से ऐसे इलाके जहाँ से हमें दहशतगर्दी का पहले खात्मा किया, दोबारा से हमें खबरें वहाँ से मौसूल हैं कि अच्छा वहाँ फिर से कुछ गड़बड़ हुई। चैलेंजेस इस वक्त कितने बढ़ चुके हैं? चैलेंजेस तो वाकई बढ़ते जा रहे हैं, और हम जिस रीजन में रह रहे हैं तो शायद ये हमें पता नहीं कब इन चैलेंजेस से हम इन सब को जो है ना, शायद एक नए दौर में दाखिल हों, सब चीज़ें हम ओवरकम कर दें। मैं एक बात समझता हूँ ना कि हमारे यंगस्टर्स को ये समझिए, क्योंकि अगला दौर किन का है? यंगस्टर्स का, आपका है, हमसे छोटों का है, ठीक है ना।
और वो क्या चाहते हैं इस टाइम, उनको हमने प्रॉपर इक्विप करना है नए दौर में जाने को, उसके बगैर चारा नहीं होगा। चाहे वो सोल्जर्स हैं, चाहे सिविल आर्म फोर्सेस के हैं, कहीं के भी हैं, ये जंग होगी गैजेट्स की, ये जंग होगी आईटी की, ये जंग होगी स्पेक्ट्रम की। जो इसको ऑफेंसिवली और एग्रेसिवली यूज़ कर पाया प्रॉपर, वो जीतेगा। यूक्रेन की जंग में देख रहे, छोटा सा ड्रोन होता है, क्या तबाही फेर देते हैं वहाँ पे, छोटा सा, वो प्रॉपर लाइव दिखा भी रहे होते हैं उस पर। ऐसे इस तरह के ऑपरेशन इतना डैमेज करने के लिए कितने कितने बंदे मारे जाते थे। अब सिंपल जाके थोड़ी सी टेक्नोलॉजी उस पर, और वो वीडियो गेम की तरह जाके उधर बॉम्ब फेंक आता है। तो ये टेक्नोलॉजीज, स्पेक्ट्रम, इसका यूज़ करना, इफेक्टिव यूज़ करना इसका, ये वो चीज़ें हैं जो हमें आज से इन बच्चों को बतानी होगी। हमारा काम भी है उनको रास्ते रोकना नहीं, उनको रास्ते बताना, ये गलत है, ये ठीक है। उनसे पूछें, मैंने नहीं देखा कि हमने कहीं पे ना जो डिसीजन मेकर्स ने, उन्होंने बच्चों को बिठाया हो, यंगस्टर्स को, यार बताएं आपके लिए हम क्या करें। अब मैं देखता हूँ ना कि हमारे फ्रीलांस में वी आर 4th और 5th इन द वर्ल्ड, और इस पे क्या है, हमारे बच्चों ने ना इसमें कुछ का भांजा बनना काम आता है, ना बेटा किसी का है या बेटी किसी की है या भतीजी किसी की है, जो भी है, हर एक बंदे ने इंडिविजुअली अकेले इंटरनेशनल वर्ल्ड में जाके अपना लोहा मनवा के वहाँ से, चाहे $1 का बिजनेस लिया है, चाहे 100 का लिया है या 2000 का बिजनेस लिया है, खुद बिजनेस लिए, अकेले जाके अपना लोन मार्केट, पूरी दुनिया की मार्केट से बिजनेस उठाया और करना शुरू किया। अपना टैलेंट उन्होंने खुद अपने आप को पेश किया, खुद करता गया किसी हेल्प के बगैर। बिल्कुल। अब उसके लिए तो हमें और रास्ते देखने होंगे, हमें समझना होगा यार ये इन लोगों ने क्या दुनिया डिस्कवर कर ली है। और पाकिस्तान जहाँ पे इतनी चीज़ों में दुनिया से पीछे हैं, हमारा फ्रीलांस 4th और 5th नंबर पे दुनिया में है। तो इसको हमें और रास्ते देने होंगे, ना कि रास्ते बंद करने होंगे। उनको समझने की ज़रूरत है, हमें बच्चों को इकट्ठा करना होगा, उनसे बैठ के बात करनी होगी, और फिर उसके बाद एक वे हम उनकी मदद करें। हमें चैलेंजेस का भी पता है, हमें मसाइल का भी पता है, जो शायद बच्चों को नहीं पता, उनको हमने बताना होगा, बेटा ये करें, ये ना करें, ये करें, गाइड करें, पेरेंटल वे उनको हमें ये करना चाहिए। तो लाइक उसको मैं समझता हूँ कि उसको, और इनके चैलेंजेस इतने बड़े, इतने ह्यूज है ना, दुनिया में टेक्नोलॉजी कितनी आगे बढ़ती जा रही है। स्विफ्ट टॉट देख लेना इसको, हमने क्या उनको स्पेक्ट्रम में मार नहीं दी, हमारी जंग स्पेक्ट्रम की जंग थी। हमने वो दिन दहाड़े, दिन के 10 बजे 11 बजे हमारी एयरफोर्स ने जाके कैसे चुन के टारगेट्स उनको दिए, और उनको दिखाया भी ये मार सकते थे, ये हमने डाइवर्ट कर दिया, वो ग्राउंड में दिया मारा, हमारी लोगों ने किया ना। बिल्कुल ऐसे ही। ये कैसे किया है, इफेक्टिवली उन्होंने इस चीज़ को समझ लिया था कि यार हमारे पास वेपन कम है, जहाज़ कम है, हमने इधर को वो जहाँ कामयाबी यहाँ लेनी है, जहाँ दुश्मन सोच भी नहीं सकता। तो आपने मतलब वो सरप्राइज, जो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज आपने अचीव करना है, वो इसमें देना होगा आपने, और करना होगा हमें। अगर हमने आगे एज अ नेशन प्रॉस्पर करना है ना, हमने दुनिया की, पाकिस्तान के उन लोगों तक हमने टेक्नोलॉजी पहुंचानी है, उनको मैं सके तो फिक्स लाइन पहुंचाना, फिक्स लाइन नेट पहुंचाना है, उसको लैंडलाइन उन तक पहुंचानी है, फाइबर पहुंचानी है, उन सिरों तक जान नहीं है, चाहे चित्राल हो गया, चाहे नलतर हो गया, जो सी जगह होंगी, रिमोट एरिया, हाँ, चाहे जो पाकिस्तान के, चाहे तो बेसिकली हमें उनको मौके प्रोवाइड करें। मौके अगर हम प्रोवाइड करेंगे तो ऑब्वियसली उसके साथ साथ पाकिस्तान के लिए नई नई इनोवेशंस होंगी, जिस तरह आपने हर फील्ड में बात की, इस फील्ड में भी होगी, और ऐसी होगी हमने भी नहीं सोचा हुआ, वैसी चीज निकाल के बैठ जाएंगे। हाँ, नहीं वाकई नगर पार्कर हो गया, ये इलाके ऐसे हैं जो कि आप देखेंगे यार जंगल में मंगल है। नगर पार्कर सिंध में, और मैं क्या नाम लूँ उसके ना, वजीरिस्तान और किन किन जगहों पे, वाना में, और हर जगह पे ऐसे ऐसे आपको इनोवेशंस मिल जाएगी, यंगस्टर ऐसे ऐसे काम करेंगे, वो अचीव करके लेंगे जो हमने सोचा भी नहीं होगा। बिल्कुल ऐसे है। नहीं, इकोनॉमी स्ट्रांग तभी होगी जब हम इक्वली अपॉर्चुनिटी की तरफ बात करेंगे, हैंड इन ग्लव्स चलेंगे, सारे मिल के चलेंगे, तब होगा। ये सोच लेके सबसे इम्पोर्टेंट मैसेज है इस वक्त, सबसे इम्पोर्टेंट मैसेज, सबका साथ मिलकर चलना, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यूनिटी ही मुल्क को आगे लेकर जाती है। एग्जैक्टली। एक छोटा सा सवाल आखिर में, अगर दोबारा आपको मौका मिले, आप छोटे हो जाएं, मेरी तरह के 16 साल के हो जाएं, तो दोबारा से प्रोफेशन ज्वाइन करने का सारी ऑप्शंस आपके सामने हो, तो क्या प्रोफेशन ज्वाइन करेंगे, क्या बनना चाहेंगे? लाइक मैं दोबारा उसे स्टूडेंट एज में चला जाऊं, मैं 16 साल के हो जाए, लेट्स सपोज आप 16 साल के हो गए, आपको अपना करियर चूज करना है, आगे चल के क्या बनना है, क्या बनेंगे? विदाउट क्या वेस्टिंग अ सेकंड ना, आई विल जॉइन द फोर्सेस अगेन, वहीं से स्टार्ट लूंगा जहाँ पर वो वापस फिर काबुल जाऊंगा, इसीलिए बेटे को भेजा सेम हाँ बिल्कुल। और बाकी एक लम्हे का सोच किए बगैर आई विल गो बैक, और मैं वापस वहीं से स्टार्ट लूंगा,
और फौज में वापस आऊँगा। इसके अलावा और ऑप्शन मेरे पास ना था ना है, शायद ना सोच सकता हूँ। अल्फा ब्रावो चार्ली की तरह कोई एक्टिंग का शौक ज़्यादा पैदा हो गया होगा। अब टेक्नोलॉजी की बात करें, कोई उसकी बात करेंगे, आपने कहा नहीं द सेम थिंग अगेन। वाकई उसमें अब जिस तरह यूनिवर्सिटी लाइफ होती है ना, ऐसे हमें जो कॉमरेडशिप और जो आपको जो अपनाइयत आपको अपने साथ वाले आपको देते हैं, साथ लेके चलते हैं, और जिस तरह आप वो जो आपको, यानी आप यूनिवर्सिटी कॉलेजेस की लाइफ देख लें, कैसे याद नहीं आते वो दिन को। हमने तो सख्तियाँ बर्दाश्त की है ना, तो उस ज़्यादा गहरा ताल्लुक है। ताल्लुक और गहरा, टफ टाइम जितना मिलता है उतना ही ताल्लुक गहरा हो जाता है। लाइक उसके तो सोचने का एक लम्हे मैं अक्सर सोचता रहता है कि वापस जाऊंगा, अगर गया तो वापस यहीं से स्टार्ट लेंगे। अरे वाह, क्या बात है नाज़िम, थैंक यू सो मच। बड़ा अच्छा हमेशा बात करके मुलाकात करके नाज़िम, में ब्रेक की तरफ बढ़ने से ट्रांसमिशन में ब्रेक से वापस आएंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक। जब आपकी मुलाकात एक ऐसे मेहमान से हम करवाने जा रहे हैं जिन्होंने कायनात के खूबसूरत रंगों यानी कि तितलियों को बचाने का बेड़ा उठा लिया है, और अब तक बेशुमार तितलियों को मरने से वो बचा चुकी हैं। तितलियां नजर कहाँ आती हैं वैसे? बिल्कुल शुएब, इसका वजह बिल्कुल यही है इनकी कमी की कि हम उस तरह से ख्याल भी तो नहीं रख पा रहे ना, लेकिन उसके लिए ज़ाहिर है कैंपेन रन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि ये बखूबी कर रही हैं। शीरीन अब्दुल्ला इनका नाम है, डिफरेंट नर्सरीज़ का रुख करती हैं, वहाँ पर कोलैबोरेट करके ऑब्वियसली बातचीत वगैरह करके तितलियों को वहाँ पर वो महफूज भी करती हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि यंगस्टर्स जो हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनका वो लोग वॉलंटियर करते हैं, और जाहिर है उनके ताउन के साथ वो ये काम कर रही होती है। तो शीरीन अब्दुल्ला इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया शीरीन साहबा प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये आइडिया, जाहिर है मुझे भी लगता है कि आपको भी तितलियों से, रंगों से बहुत प्यार होगा, और आपने भी कमी देखी होगी, तो आपने सोचा होगा कि यकीनन इसको जो है महफूज किया जाए किसी तरीके से। इसको यही मकसद था इसके पीछे क्या, और किस तरह से आपने इसको इनिशिएट किया? जी बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच मेरी यहाँ मौजूदगी। और ये है कि इसकी शुरुआत हुई थी, इसको अब तकरीबन मेरी जो तितलियों के साथ एक मुंसलिक हूँ पिछले 20 सालों से हूँ। अच्छा। तो शुरुआत तो इसी तरह से हुई थी कि मुझे अपने, क्योंकि मैं जब छोटी थी मेरे वालिद ने मुझे ये दिखाई थी ये सारी स्टेजेस, तो मुझे भी यही था, वही सोच थी कि अपने बच्चों को भी यही दिखाना है। तो मेरा जो पहला बेटा, उसको जब वो 2 साल का होने लगा, साल भर 1.5 साल का, तो मैंने कोशिश की कि दिखाऊं इसको भी ये सारी स्टेजेस। और इसमें मुझे जो है दिक्कत हुई इनको ढूंढने में, और फिर जब ये सारी चीज़ें मेरे सामने आई तो वो फिर मुझे ये सारे, टू कट इट शॉर्ट, मुझे ये मालूम हुआ कि नहीं, अब ये जो कैटरपिलर्स हैं इनको जाहिर सी बात है पेस्ट समझा जाता है। और नर्सरीज़ में, जब मैं नर्सरीज़ का मैंने रुख यूँ किया था क्योंकि मेरे गार्डन में मुझे सिर्फ एक मिली थी और मैंने अपने बेटे को दिखा दी थी वो, और उसको जब दोबारा देखना था तो उसके बाद मुझे नहीं कहीं भी मिली। तो फिर मैंने जब नर्सरीज़ का रुख किया तो वहाँ पे मुझे कई सारे ये मालियों से बात करने के बाद एक माली था जिसने मुझे ये बात बताई कि उसको मेरी बात समझ आई, और उसने कहा कि नहीं बाजी, ये तो हम इनको मार देते हैं, ये तो कीड़े होते हैं, दवा डाल के मार देते हैं, और हर 15 दिन में छिड़काव होता है। तो वहाँ से जब मैं निकलने लगी तो मैंने ये तैयार किया कि जो मैं कर सकती हूँ वो मैं करूँगी। और फिर इसका आगाज़ इसी तरीके से हुआ कि मैंने उन लोगों से, दो ही लोग थे उस वक्त, 2 ही माली थे जो मेरे कनेक्शन में आए, और सबको तो मेरी बात समझ नहीं आई। तो उनसे फ़ोन पे राब्ते पे रही, और जब छिड़काव करने से पहले मुझे बता देते थे और मैं जाके कैटरपिलर्स को बचा लेती थी। और फिर ये सिलसिला चलता रहा। फिर मैंने स्कूल्स में अवेयरनेस सेशन शुरू की। अर्थ डे पे मेरा अवेयरनेस सेशन हुआ था, 2007-2009 की बात कर रही हूँ। और फिर अवेयरनेस करते करते फिर 2016 में मैंने, क्योंकि बच्चों के साथ मैं मुंसलिक हो गई थी, मेरी जो कंजर्वेशन का, क्योंकि मैं कंजर्वेशनिस्ट हूँ, और मेरी जो कंजर्वेशन के 2 अहम पिलर्स हैं, उनमें एक तो ये अवेयरनेस सेशंस थे, ठीक है, और दूसरी थी इनको कैप्टिविटी में लाना, इनको रेस करना और रिलीज़ करना, रेस्क्यू, रेज एंड रिलीज़, 3 आवर्स। और फिर अवेयरनेस सेशन ने शक्ल ली 2016 में बटरफ्लाई क्लब्स की,
اور پھر اس میں بچوں کے ساتھ میں منسلک ہو گئی. اب جا کر میں ایرا پروفیشنلز کا بٹرفلائی ایفیکٹ ایکسپیرینشل لرننگ ایک انیشیٹو ہے جس کے تحت ہم بٹرفلائی ایفیکٹ کلب کے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں, بٹرفلائی ایجوکیشن دے رہے ہیں, اور ساتھ ہی اسکولز میں کنزرویٹوریز بنا رہے ہیں. ہمارا ایک پروجیکٹ مکمل ہو چکا ہے کراچی میں ہی, CMS گورنمنٹ اسکول ہے, بہت اچھا ہمیں رزلٹ ملا ہے. دوسرا پروجیکٹ اسلام آباد میں IMSG ماڈل اسکول ہے, وہ بھی اگین گورنمنٹ اسکول, اور اس کے بعد دیگر اور اسکول. ظاہر سی بات ہے یہ بڑا زبردست آپ کا اسٹیپ ہے جو کہ شیری صاحبہ یہ اویئرنیس اور اوبیسلی والنٹیئر کرنا ایک چیز کے لیے کہ آپ بچا سکیں تتلیوں کو بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا تھوڑا سا بچاؤں گے, الیبوریٹ ضرور کیجیے گا, تتلیوں کو بچانے کا طریقہ کیا ہوتا ہے جب آپ نرسریز کا رخ کرتی ہیں, کس طریقے سے ان کو بچایا جیسے ہم نے کہا کیٹرپلرز کو آپ وہاں پہ سب سے پہلے پروٹیکٹ کرتی ہیں, تو کیا کیا اور اسٹیپس لیے جاتے ہیں؟ کیا اسٹیپس ہوتے ہیں؟ اچھا اس میں بتا دوں کہ صرف یہ چیز نرسری کی حد تک محدود نہیں ہے. اچھا نرسری کا نام میں اس لیے لیتی ہوں کہ نرسری میں دوائیوں کا چھڑکاؤ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو وہ کیٹرپلرز جو نیچر نے, کیونکہ ایک تتلی بہت سارے انڈے دیتی ہے, ٹھیک ہے نا, 150 سے 500 700 اتنے انڈے. اب یہ سارے انڈے تتلیاں نہیں بن جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا. ان میں سے 100 میں سے مشکل سے 4 جو ہوتے ہیں وہ انڈے وہ تتلی کی شکل تک پہنچتے ہیں. باقی سارے کیوں ہیں؟ کیونکہ نیچر نے بنایا اس طریقے سے کہ یہ دوسرے جو ماحول میں جانور ہیں اور لیونگ آرگینزمز ہیں ان کے لیے خوراک کا ایک سورس بنتی ہیں. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اب جو نرسریز ہیں اس میں تو دوا ڈال کے مار دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ تو ان کے لیے خوراک کا بھی سورس نہیں بن رہے ہیں, کیونکہ یہ ہمارے ماحول میں یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں, انٹر ڈپینڈنٹ ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ تانا بانا ہے یہ فوڈ ویب سارا کا سارا ایکو سسٹم ہے. تو یہ جب ٹوٹتا ہے تو ساری چیزیں ڈسٹرب ہوتی ہیں. تو اس میں ہمارے پاس جو ہمارے گھروں میں بھی لوگ گھروں میں بھی چھڑکاؤ کرتے ہیں, تو میں نے اس طرح سے لوگوں کو گھروں میں بھی ایجوکیٹ کیا ہے کہ آپ جو ہے ان کو, ظاہری بات ہے اپنے نیبو بہت عزیز ہوتے ہیں اور ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا, اور دوا چھڑکنا بہت ہی آسان طریقہ ہے ان کے لیے. تو پھر یہ کریں کہ پھر آپ ان کو کیپٹیوٹی میں لے لیں, ٹھیک ہے نا, اور ان کو خوراک دیں. کیپٹیوٹی میں لینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں ایک دفعہ جب یہ تتلی بن جاتی ہے تو اس کو فضا میں ریلیز کر دیا جاتا ہے. اس تتلی کو ہم پال نہیں رہے ہیں, جب وہ ونس یہ بڑا امپورٹنٹ ہے بیسیکلی یہ کہ ریٹین نہیں کریں. دس از امپورٹنٹ, پروٹیکٹ کرنا جب تک کہ وہ تتلی نہ بن جائے بہت امپورٹنٹ ہے. تتلیوں کو بچانے کا کام ظاہرہ آپ کر رہی ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. اسپریز کر دیے جاتے ہیں, ہم دیکھا جہاں پر اوبیسلی پتوں پہ آ کر بیٹھتی ہیں, کپاس پہ آ کے بیٹھتی ہیں, تو اوبیسلی جو اسپرے کر دیا جاتا ہے باقی کیڑے مکوڑوں کے ساتھ ساتھ تتلیاں بھی ظاہر ہے مر جاتی ہیں. تو آپ ان کو پروٹیکٹ کرتی ہیں اور اس طرح سے آپ اویئرنیس سیشنز بھی دے رہی ہیں جو کہ ایک بڑا زبردست کام ہے. بہت شکریہ شیری صاحبہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اور چونکہ ہم بات کریں تحفظ, پاکستان کے تحفظ کی بھی, انوائرمنٹ کے تحفظ کی بھی, یہ بڑا ضروری ہے کہ اپنے ایکو سسٹم کو بچایا جائے آنے والی نسلوں کے لیے. ناظرین آج کی اس ٹرانسمیشن سے اتنا ہی, دوبارہ ملاقات کل کریں گے, منڈے کو کریں گے. اللہ حافظ.